I'm डॉक्टर सईद इरफानुल्लाह फ्रॉम अब्बासी यूनिवर्सिटी पेशावर। तो लोकल होस्ट में मैं इसको ओपन कर देता हूँ। लोकल होस्ट और आपके पास है PHP माई एडमिन। ये CB का प्रोजेक्ट था, ठीक है ना। अब यहाँ पर हमें याद नहीं है कि इसके यूज़र क्या जो है लॉगिन नेम तो ये था, पासवर्ड अभी क्या है, ठीक है, हैश है या MS डाइजेस्ट के फॉर्म में है, ठीक है। तो अब हमें अगर आपको याद हो तो मुझे बता सकते हो कि आबिद का पासवर्ड किया था, आबिद ख़ान का किया था, हबीब का किया था, अहमद का किया था, ठीक है। तो मेरा ख्याल है कि फ्रेंकली स्पीकिंग मैं तो भूल गया हूँ, मुझे तो याद नहीं है, ठीक है। तो बहरहाल इस तरह करते हैं कि हम अपने काम को चलाने के लिए पिछली रिकॉर्डिंग्स आप देख सकते हो अगर आप चाहते हो तो उधर से मैं, लेकिन बहरहाल आप अपने हिसाब से फिर कर लें, ठीक है। मैं ऐसे करता हूँ कि जो यूज़र लॉगिन फॉर्म है इसको मैं रीसेट कर देता हूँ ताकि ये काम मेरा आसानी से हो जाए, ठीक है। तो ये मैंने कर दिया यहाँ से ये ठीक, ठीक, और यहाँ से ये, ठीक है, और इसको मैं ख़त्म कर देता हूँ ऐसे, यस, ठीक। और इसको मैं कर देता हूँ लॉगिन आईडी की बजाय TXT ईमेल एड्रेस डॉट टेक्स्ट के, इसके अंदर जो भी वैल्यू हो यहाँ पर, ठीक है, इसके मुताबिक ये कर ले, ठीक। अब मैं यहाँ पर आसानी की खातिर अगर आप देखें ना तो मैंने किया हुआ था, फिक्स दिया हुआ था सईद और पासवर्ड इरफान मैंने दिया हुआ था, ठीक। तो इस हिसाब से मैं अब इसको लॉगिन करने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। तो ये सैयद और ये इरफान, ठीक। तो ये वैलिड यूज़र और ये लॉगिन हो गया, ठीक। ये हमारा प्रीवियस वर्क अगर आपको याद हो, ठीक है, काम कर रहा था। मैंने कहा कि बाकी जो फील्ड्स है ये भी आप फिलअप कर दें। तो ये अब आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, होना चाहिए था कि आप लोग कर लेते, ठीक है। हमारे पास क्लास में तो दिन भी इतने नहीं और पॉसिबल भी नहीं है कि हम कर सकें, ठीक है। तो इस वजह से अभी आप लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आपने ये किया हो। इसके अलावा एक और टास्क भी मैंने आपको दिया हुआ था, अगर आपको याद हो। थोड़ा सा अगर मैं यहाँ पर आ जाऊँ और इसको कर दूँ, अच्छा ये जो है ऐसे मैंने कर दिया, अच्छा इसको मैं 21 कर देता हूँ, ठीक है। अच्छा तो ये ओपन हो गया, ठीक है। स्टूडेंट्स लॉगिन हो रहे हैं टाइम टू टाइम, तो इसको भी हम लेंगे, ठीक है। ये अगर देखें मैं इसको रन करता हूँ, सैयद और ये इरफान दो लॉगिन वैलेट, तो ये मैंने सेट कर दिया था, ठीक है। अच्छा इसके अलावा एक और टास्क भी मैंने आपको दिया हुआ था, थोड़ा सा मैं उसको भी आपके सामने ओपन कर देता हूँ, ठीक है। वो ये था कि एक स्कीमा मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था जबकि हम डेटाबेस का वर्क कर रहे थे। ये आपको मैं इधर शो कर देता हूँ, ठीक है। रियल
रिटेल मैनेजमेंट सिस्टम, ठीक है ना। ये वाला स्कीमा मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था, और इसमें मैंने आपसे ये कहा था कि कस्टमर इन्फो और प्रोडक्ट इन्फो जो है, इन दो फील्ड्स को दो जो टेबल है इसके लिए भी आप फॉर्म को बना दें। और ये मैंने आपसे कहा था कि इनका जो फॉर्म होगा वो भी एम्प्लॉय इन्फो की तरह से है। तो काफ़ी स्टूडेंट्स ने मुझे रिप्लाई किया था और उन्होंने कर लिया था, ठीक है। लेकिन जिन्होंने किया है, ठीक है, वेल एंड गुड। जिन्होंने नहीं किया वो भी कर लें, ठीक है, ताकि मतलब इनके जो लैप्सेस है वो हो जाए। लेकिन मैं क्लास में नहीं कर सकूँगा, फ्रैंकली स्पीकिंग। मैं इधर बटन्स बना लेता हूँ, ठीक है, कस्टमर इन्फो के नाम से, ताकि आपको फिर याद रहे कि ये हम आपको मैंने टास्क दिया हुआ था, ठीक है ना। तो ये जो है फॉर्म 1 इधर, ठीक है। ये बटन्स भी मैं बना लेता हूँ, ये कंट्रोल C और कंट्रोल V, और ये कंट्रोल C और कंट्रोल V, ठीक है। ये बटन्स मैंने बना दिए, जिसको मैं कस्टमर इन्फो कर देता हूँ। और इसको मैं कर देता हूँ प्रोडक्ट इन्फो। इसकी कोडिंग, इसका इंटरफेस मैंने कहा था कि ऑलमोस्ट वो एम्प्लॉय इन्फो की तरह से है, ठीक है। तो अब आप नहीं करते तो मैं तो कुछ नहीं कर सकता, ठीक है। चाहिए कि आप लोग इसको कर लेते। बहरहाल मैंने आज जो वर्क करना है वो ये करना है कि डेटा ग्रिड के थ्रू लिस्ट के फॉर्म में प्रोडक्ट इंफॉर्मेशन के टेबल से डाटा उठाना है। अब अगर आप देखें यहाँ पर ये टेबल है प्रोडक्ट इन्फो, प्रोडक्ट आईडी, प्रोडक्ट नेम, और ये इसके फील्ड्स हैं, ठीक है। इसके फील्ड्स को मैंने उठाना है, ठीक है। मैंने आपसे कहा था कि आप लोग कर लें, ठीक है ना। आप लोगों ने टेबल बना दिए हैं। कुछ स्टूडेंट्स ने मुझे सेंड किया था, तो कुछ ने फिर मुझे ऑनलाइन भी शो किया, डेट वर एबल टू रन, तो काम कर रहा था उनके साथ। बहरहाल मैंने आज वो फॉर्म्स तो मैंने बनाना नहीं है, बल्कि उस फॉर्म के अलावा मैंने एक और काम करना है किया। एक बटन में मज़ीद ऐड कर देता हूँ, लिस्ट ऑफ प्रोडक्ट्स। क्या? प्रोडक्ट्स इसके नाम से। तो प्रोडक्ट इन्फो तो फॉर्म लाइक स्ट्रक्चर है, ठीक है। लिस्ट ऑफ प्रोडक्ट्स में जो है आपको वो लिस्ट शो करेगा इन द टेबुलर फॉर्म कि जो आपके पास अवेलेबल हैं। तो मैंने इसको क्या कहा, लिस्ट ऑफ द प्रोडक्ट्स। अब इस पर्पस के लिए मैंने क्या करना है, एक तो इसका नाम मैं चेंज कर दूं, BTN LIST of PRODUCTS, लिस्ट ऑफ प्रोडक्ट्स, ठीक। तो ये मैंने कर दिया, लिस्ट ऑफ प्रोडक्ट्स। अब मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, एक ये दो आप लोगों ने कर दिए हैं, ठीक है, कस्टमर इन्फो और प्रोडक्ट इन्फो। जिन्होंने नहीं किया वो कर ले। बहरहाल लिस्ट ऑफ प्रोडक्ट्स जो है इस फॉर्म को मैंने आज डिज़ाइन करना है, ठीक है। तो ये विंडो फॉर्म में ऐड कर देता हूँ, और इधर मैं कह देता हूँ PRODUCT प्रोडक्ट, PRODUCT प्रोडक्ट, LIST प्रोडक्ट लिस्ट, और ये मैं इसमें ऐड कर देता हूँ, ठीक है। तो ये कहाँ पर ऐड हो गया, ये आ गया है, ठीक है, सेट। अच्छा, अब मैंने इसमें क्या करना है, करना इसमें ये है कि ये जो टेबल है प्रोडक्ट इन्फो,
اس میں جو ڈیٹا ہوگا وہ مجھے ٹیبولر فارم میں نظر آئے. لیکن پہلے تو یہ کہ ابھی یہ آپ کو تو میں نے کہا تھا بنائے، لیکن میں نے خود نہیں بنایا. ٹھیک ہے، میں نے آپ کی رسپانسبلٹی ڈالی. تو سب سے پہلے میں اس ٹیبل کو بنا دیتا ہوں، پروڈکٹ انفو کے ٹیبل کو. ٹھیک ہے، تو کیسے میں کروں گا؟ یہ میں کر دیتا ہوں اسٹرکچر. اچھا، یہ جو ہے سسٹم یوزرز کریٹ اے نیو ٹیبل. ٹھیک ہے، تو ٹیبل کا نام کیا ہے؟ پروڈکٹ انفو ہے. نام میں دے دیتا ہوں اس کو PRODUCTINFO، پروڈکٹ انفو. اور فیلڈز آلموسٹ کتنے ہیں؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 فیلڈز ہیں. ٹھیک ہے، تو میں ادھر 9 فیلڈز ڈال دیتا ہوں. ٹھیک، اچھا. اب اس کے بعد میں نے کیا کرنا ہے؟ اس کو میں جو ٹیکسٹ فیلڈز ہے وہ میں نے کاپی کر دینی ہے. تو ایک ہے پروڈکٹ آئی ڈی، اس کو میں کاپی کر دیتا ہوں. مطلب میں نے آپ سے کہا تھا کہ کوشش کریں کہ اسپیلنگز مسٹیکس آپ سے نہ ہوں. تو عادتاً چونکہ میں نے اسکیما پہلے بنایا ہوا ہے، اس وجہ سے اسی اسکیما سے ہی میں اس کو پیسٹ کر رہا ہوں. ٹھیک ہے، تاکہ اسپیلنگ مسٹیکس نہ ہو. لیکن یہاں پر آپ دیکھیں انیشیل ورڈ چونکہ اس میں لکھا ہوا ہے ایم ایس ورڈ میں، تو وہ کیپیٹلائز ہو گیا ہے، تو اس کو میں نے پھر اسمال کر دینا ہے. ٹھیک ہے، کنٹرول سی، کنٹرول وی، یہ اچھا، کنٹرول سی، کنٹرول وی. بلکہ ایسے میں کر دیتا ہوں کہ اس سب کو میں لوور کیس میں کنورٹ کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے، کنٹرول سی، کنٹرول وی، کنٹرول سی، کنٹرول وی، کنٹرول سی. اچھا، اسکیما کو ادھر ہم ڈسکس نہیں کریں کہ آلریڈی ہم ڈسکس کر چکے ہیں. کسی کو سمجھ نہیں آ رہی تو وہی پرانا لیکچر جو ہے وہ اٹھا لیں اور اس سے یہ دیکھ لیں کہ اس میں جو ہم نے فیلڈز رکھی ہیں ان فیلڈز کا مقصد کیا تھا. ٹھیک، تو اس کو میں کر دیتا ہوں پی اسمال، یہ پروڈکٹ نیم پی، یہ جو ہے پروڈکٹ ٹائپ کمپنی اینڈ یونٹ ویٹ. ٹھیک، کر دیا. اسٹوڈنٹس ہے، اب میں ان کو الاؤ کروں یا کلاس لوں، مجھے تو نہیں سمجھ آ رہی کیا کروں میں. اچھا، یہ تقریباً پورے ہو گئے. اب اس کے ٹائپس، یہ انٹیجر صحیح ہے، یہ var4 میں کر دیتا ہوں، یہ بھی var4 میں کر دیتا ہوں. کمپنی یہ بھی var4 ہے. ٹھیک، یونٹ ویٹ جو ہے اس کو میں کیا انٹیجر ہے، بگ انٹیجر ہے، اس کو میں فلوٹ کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے، اچھا، اس کا بار کوڈ ہے. ٹھیک ہے، تو یہ نارملی ہیگزاڈیسیمل کے فارم میں ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا، تو بار کوڈ جو ہے اس کو میں نے اس کو ایسے ہی رکھ دیا. فی الحال مین ڈیلر ہے تو یہ var4 ہے. پرائس ہے تو یہ بھی نارملی ریئل بھی ہو سکتا ہے اور فلوٹ بھی ہو سکتا ہے اور انٹیجر بھی ہو سکتا ہے. ایکسپائری ڈیٹ جو ہے اس کی میں ڈیٹ اینڈ ٹائم میں رکھ لیتا ہوں. ٹھیک ہے، اچھا. اب اچھا، میں آسانی کی خاطر فی الحال نا اس کو آپ انٹیجر پہ، چلو صحیح ہے، دیکھ لیتے ہیں.
یہ لینتھ جو ہے اس کی میں بس 4 بہت ہے، بس 5 کر دیں۔ پروڈکٹ نیم جو ہے اس کو آپ 30 کر دیں۔ پروڈکٹ ٹائپ جو ہے اس کو بھی 30 کر دیں۔ کمپنی جو ہے اس کو بھی 30 کر دیں۔ یونٹ ویٹ جو ہے اس کو 8 کر دو، ٹھیک، کیونکہ ڈیسیمل اس سے آگے پیچھے وہ سارا اس میں آ جائے گا نا، بار کوڈ ہے، ٹھیک ہے۔ اس کو آپ 100 کر دیں۔ مین ڈیلر ہے اس کو آپ 100، کیونکہ اس میں ایڈریس بھی آ جاتا ہے۔ پرائس جو ہے تو اس کو آپ 4 کر دو، ٹھیک۔ ایکسپائری ڈیٹ اس کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک۔ اچھا، اب میں نے اس کو کرنا ہے سیو۔ اچھا، یہ دیکھیں ہمارے پاس ایک بن گیا پروڈکٹ انفو کے نام سے، لیکن ڈیٹا اس میں اس ٹائم کچھ بھی نہیں ہے۔ تو ایک دو ریکارڈز جو ہیں جلدی سے ڈال دیتے ہیں۔ انٹرفیس تو آپ لوگوں نے ڈیزائن کیا ہو، میں نے آپ سے کہا تو اس میں انسرٹ اپڈیٹ ڈیلیٹ بھی میں نے آپ سے کہا تھا کہ آپ کر لیں، تو کیا ہوگا؟ میں تو یہی کہوں گا، کیونکہ اگر میں کروں گا تو وہی چیز ہے جو ہم نے امپلائی میں اور انفو میں اور سسٹم یوزرز میں کیا ہوا تھا، تو مطلب 3rd ٹائم اور 4 ٹائم 5 ٹائم تو میں نہیں کر سکتا، وہ آپ کر چکے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب میں نے کیا کرنا ہے، یہاں پر اب انسرٹ کرنا ہے ڈیٹا کو۔ تو پروڈکٹ آئی ڈی سے میں نے 1 دیا، پروڈکٹ نیم میں دے دیتا ہوں سے بسکٹس پروڈکٹ ٹائپ کیا ہے، ٹکی پیکس ہے، کمپنی کیا ہے، گالا ہے، یونٹ ویٹ اس کا اب نارملی جو ہے ٹکی پیکس کا تقریباً کوئی 5 یا 4 20 گرام تقریباً آپ کر لیں۔ بار کوڈ جو ہے اس کی فی الحال آپ XXXX ڈال دیں، ٹھیک ہے۔ مین ڈیلر جو ہے آپ نے کس نے آپ کو سپلائی کیا ہے، ٹھیک ہے، تو اس کا نام ادھر آپ لکھ لیں۔ تو مین ڈیلر ادھر لکھ لیتا ہوں کیا، شوکت برادرز۔ پرائس جو ہے اس کی 5 روپیز ہے، ٹھیک ہے۔ ایکسپائری ڈیٹ بے شک آپ ڈال دیں 2023، یہ پرائس میں نے ڈال دی، ٹھیک، اور یہ گو۔ تو ایک ریکارڈ جو ہے اس میں انسرٹ ہو گیا ہے، ٹھیک۔ اب ادھر آ جائیں تو یہ دیکھیں ایک ریکارڈ یہاں پر آپ کو اویلیبل ہو گیا ہے۔ دوسرا ریکارڈ آپ ڈالنا چاہتے اسی طرح سے انسرٹ آپ کر لیں، 2 کر لیں۔ پروڈکٹ نیم کیا کر لیں، گھی۔ پروڈکٹ آپ کیا کر لیں، شابہ کارپوریشن، کر دیا میں نے۔ اچھا، کمپنی جو ہے اس کو اچھا گھی جو ہے، سوری، بگ 10 5 kg 10، کمپنی جو ہے شمع کارپوریشن، یونٹ ویٹ 5، مطلب نارملی کلو گرام ہوتا ہے یہ، ٹھیک ہے، یا گرام میں کرتے تو آپ اس کے ساتھ یونٹ آپ لکھ سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ بار کوڈ جو ہے اس کے ساتھ آپ وائی لکھ دیں فی الحال۔ مین ڈیلر جو ہے زیب کارپوریشن،
اچھا پرائس جو ہے اس کی 1800، 1800، ایکسپائری ڈیٹ آپ کچھ بھی ڈال دیں. چلو یہ میں نے ڈال دی 2023 اینڈ گو. تو یہ دو ریکارڈز میں نے ڈال دیے یہاں پر. اب میں نے کرنا کیا ہے، میں نے یہ کرنا ہے کہ یہاں پہ اس کو میں نے ٹیبولر فارم میں ڈسپلے کرنا ہے. ٹھیک، تو آسان طریقہ ہے. کیا کریں گے آپ یہاں پر ڈیٹا گریڈ ویو. اچھا میں ایک منٹ میں اس کو بھی کاپی کر لوں، ٹھیک ہے نا. اچھا کر دیا میں نے، اور اس کا میں کر دیتا ہوں لسٹ آف پروڈکٹس اویلیبل. ٹھیک، فونٹ سائز آپ چھوٹا بڑا کر سکتے ہیں آپ. میرا خیال ہے کہ اس میں کوئی زیادہ وہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، پراپرٹیز آپ کر لیں اور آپ اس کو کیا کر لیں، فونٹ کر لیں اور بولڈ کر دیں. ٹھیک ہے، سائز چھوٹا پڑ گیا ہے تو سائز کو ہم بڑا کر دیتے ہیں. اچھا سائز اس کو میں 20 کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے، اور اس کا جو ہے سائز میں 15 کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے، کر سکتے ہیں آپ اپنی مرضی کے مطابق کسی بھی طرح سے. اچھا اب آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پہ ڈیٹا گریڈ ویو کو اٹھانا ہے. کیا ڈیٹا گریڈ ویو ڈی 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 گریڈ ویو آپ دیکھ لیں کہیں ہے. گریڈ یہ ڈیٹا گریڈ ویو یہ. ٹھیک، تو آپ یہ اٹھا لیں اور یہ آپ نے یہاں پر اپنے حساب سے اس کے سائز کو فکس کر دیں. ٹھیک ہے، یہ آپ کے پاس آ گیا. اس میں بھی آپ بٹنز وغیرہ کو ایڈ کر سکتے ہیں، لیکن میں فی الحال چاہتا ہوں کہ ایز مچ ایز سمپل ایز پاسبل وہ میں کر لوں. ٹھیک، اچھا اب یہاں پر جو ہے میں کہتا ہوں کہ جب یہ فارم لوڈ ہو جائے تو میں ادھر ایک بٹن کو ایڈ کر لیتا ہوں. یہ بٹن میں نے ایڈ کر دیا اور اس کا نام میں لکھتا ہوں BTN شو پروڈکٹس PRO لسٹ. ٹھیک، شو پروڈکٹ لسٹ، اور اس کا بھی میں کر دیتا ہوں PRODUCT پروڈکٹ لسٹ. پروڈکٹ لسٹ، اور سائز جو ہے اس کا میں فونٹ
10 कर देता हूँ, ठीक है, क्योंकि नॉर्मली मैं 10 रखता हूँ, तो इसको भी मैंने 10 कर दिया, ठीक, और बोल्ड मैंने कर दिया। बोल्ड करते नहीं करते हो आपकी मर्ज़ी है, आप ये इसको 12 कर दें, सही है, बोल्ड ख़त्म कर दें ताकि ज़्यादा क्लियर नज़र आ जाए। तो जब मैं इसको क्लिक करूँगा तो यहाँ पर मुझे ये नज़र आ जाए। तो देखिए इसका ये बैक साइड है, इधर मैं इसकी कोडिंग करूँगा, ठीक, वेरी सिंपल। तो कोडिंग जो है एग्जैक्ट वही है, इसमें 2-4 लाइनें हैं, इसी को ही आपने अपडेट कर देना है, ठीक है। तो कोडिंग मैंने यहाँ पर कॉपी किया हुआ है अपने पास, तो अगर आप देखें तो तकरीबन वही चीज़ें हैं। ये 2 लाइनें जो हैं आपने ऐड कर देनी है इधर आपने भी, तो ये देखें मैं इसको ऐड कर रहा हूँ, ठीक। अब दूसरी जो हैं, जो वेरिएबल्स हैं जो रिक्वायर्ड हैं, वो ऑलरेडी आपके पास मेंशन हैं, उन्हीं वेरिएबल्स को आपने डिस्प्ले पेस्ट कर देनी है, ठीक है। इसके बाद फिर आपने क्या कर देना है, बटन के बैक पर आपने कोडिंग कर देनी है, ठीक है, एग्जैक्ट वही कोडिंग है, क्वेरी आपने लिखनी है, ठीक। तो क्वेरी जो है इनिशियलाइज, सॉरी, कनेक्शन स्ट्रिंग जो है आपने लिख देना है। तो कनेक्शन स्ट्रिंग एग्जैक्ट वही है, उसी को ही, जी हेलो जी, स्क्रीन शेयर नहीं हो रही, आप स्क्रीन शेयर नहीं हो रही, दोबारा मैं शेयर कर देता हूँ एंटायर स्क्रीन, और ये है, अब शेयर हो गया। शेयर हो गया आप क्या नहीं? हेलो, नो सर, नहीं हुई अभी। अभी भी नहीं हुई? नो सर। मेरे साथ तो शेयर्ड है। चलो मैं इस तरह कर देता हूँ, शेयरिंग मैंने स्टॉप कर दी, दोबारा मैं शेयर कर देता हूँ। योर एंटायर स्क्रीन, ये मैंने कर दी जी शेयर। हो गई कि नहीं? यस सर, हो गई। अच्छा, तो ये जो कोडिंग है कनेक्शन स्ट्रिंग एग्जैक्ट वही है, पुराने फॉर्म्स आपके पास है, एग्जैक्ट उसी तरह से वो वही आपने उठा के यहाँ पर डाल दी। अगर आप देखें तो वही चीज़ें हैं, वही माइस्क्यूएल डेटा, और ये यही वेरिएबल्स मैंने उधर से कॉपी कर ली हैं, ये मैंने कॉपी कर दी। अब यहाँ पर मैं इसको क्वेरी लिख लेता हूँ, इज़ इक्वल टू, और यहाँ पर सेलेक्ट क्वेरी मैं लिखूँगा, ठीक है। तो सेलेक्ट क्वेरी क्या मैं लिखूँगा यहाँ पर, प्रोडक्ट इन्फो के बैग के ऊपर, ठीक। तो एसक्यूएल में क्या करूँगा, सेलेक्ट स्टैटिक आप कर ले, लेकिन मैं कहा दत्तन में नहीं करता, ठीक है ना। सेलेक्ट जो जो आपने सेलेक्ट का शो करना है वो तमाम आपने सेलेक्ट कर दी, फ्राम PRODUCT प्रोडक्ट इन्फो, किस टेबल से आपने चूज़ करना है, प्रोडक्ट इन्फो के टेबल से, ठीक। कंट्रोल C आपने कर लिया। अब देखिए मैं इसको गो कर देता हूँ तो आपको लिस्ट शो करेगा, एग्जैक्ट वही चीज़ मैंने इधर से कॉपी कर ली है ना, और वही मैं इधर पेस्ट करूँगा। ये कहाँ पे, यहाँ पे, ये मैंने क्वेरी लिख दी, ठीक। अब इसके बाद रेस्ट ऑफ द कोडिंग ऑलमोस्ट वही है, ठीक है, कि CMD न्यू कमांड, डेटा एडाप्टर वही आपने करना है, ठीक है। तो यही चीज़ें मैंने कॉपी कर दी, एज इट इज़ मैंने डाल दी, मतलब जो पुराने फॉर्म्स में एग्जैक्ट वही चीज़ यहाँ पर है। अब इसमें नई जो चीज़ है वो ये है
کہ میں چاہتا ہوں کہ یہ ڈیٹا مجھے اس ڈیٹا گریڈ کے اندر نظر آ جائے، بجائے اس کے کہ ڈفرنٹ ٹیکسٹ فیلڈز میں نظر آ جائے جس طرح یہاں پر ڈفرنٹ ٹیکسٹ فیلڈز ہے. میں چاہتا ہوں کہ یہ ڈیٹا میرے پاس یہاں پر ڈیٹا گریڈ میں نظر آ جائے. اب اس پرپس کے لیے میں نے کیا کر دینا ہے، ڈیٹا گریڈ کو ڈیفائن کر. ڈیٹا گریڈ بھی آلریڈی میرے پاس موجود ہے، ٹھیک ہے. تو ڈیٹا گریڈ جو ہے اس کو میں اس کو میں کر دیتا ہوں. تو میں کیا کروں گا، یہاں ڈیٹا گریڈ view1 ڈاٹ ڈاٹ ڈیٹا سورس از ایکول ٹو، میں کہہ دیتا ہوں کیا، شو ڈیٹا. ابھی فارم یہ میرے پاس ابھی موجود نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. یہ میں اس کو کال کروں گا، ٹھیک. تو یہ میں نے کر دیا. ڈیٹا گریڈ view1 جو ہے اس کا نام ہے. اگر آپ اس کا نام پراپرٹیز میں آ دیکھیں ڈیٹا گریڈ view1، تو میں کہتا ہوں کہ ڈیٹا گریڈ view1 میں یہ جو ڈیٹا ہے مجھے شو ہو جائے. اب یہ شو کرنے کے لیے میں نے فنکشن لکھنا ہے. تو فنکشن میں کیسے لکھوں گا، فنکشن جو ہے آلریڈی میں نے لکھا ہوا ہے، لیکن اچھا، پبلک ڈیٹا ٹیبل، اور یہ دیکھیں میں اسی کو اٹھا دیتا ہوں، یہاں پر لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے. تو اسی کو میں نے اٹھا، میں سمجھا دیتا ہوں، ٹھیک ہے، لیکن میں آپ کو یہاں پر شو کر دوں. اچھا، اب دیکھیں یہ میں نے کہا کہ یہ ویریبل اس میں سٹور ہے، یہ سارا کچھ، ٹھیک ہے. اب اس کے بیک پر آپ کیا کریں کہ یہ ڈیٹا مجھے شو کر دے کہاں پہ، اس ڈیٹا گریڈ کے اندر. اب کیسے شو کرے یہ میں نے لکھا ہوا ہے کہ کنیکشن کو پہلے اوپن کرے. یہ آپ ادھر ڈائریکٹ بھی لکھ سکتے ہو، لیکن یہ ہے کہ پھر اس میں ایشو آئے گا، ٹھیک ہے. پھر میں نے کیا لکھا ہوا ہے، مائی ایسکیول ڈیٹا ریڈر از ایکول ٹو cmd ڈاٹ ایگزیکیوٹ ریڈر. ایگزیکٹ اسی طرح سے اگر آپ دیکھیں گے، یہ اس میں ایک دو اضافی فیلڈ ہے کہ لوڈ کرے ڈیٹا ٹیبل میں اس سے جو ڈیٹا آپ نے ریڈ کیا، اور اس ویریبل میں سٹور کرے. سٹور کر دیا، اب اس کو آپ ریٹرن کر دیں کہاں پہ، یہاں پر. تو اس کا دیکھیں ڈیٹا ٹائپ کیا ہے، ڈیٹا ٹیبل ہے. تو وہ ڈیٹا ٹیبل ہوگا، اور یہ ادھر میں اس کے اندر ڈسپلے کروں گا. اب اس کو دیکھیں میں یہاں پر پلے کر رہا ہوں. کر دیا میں نے لاگ ان سید، پاسورڈ عرفان، ویلڈ یوزر، اور یہ پروڈکٹ لسٹ. اچھا، اس کے بیک پر میں نے کوڈنگ نہیں کی، تو اس کوڈنگ کو میں کر لیتا ہوں، ٹھیک ہے. لیکن مجھے کوئی ایرر تو نظر نہیں آ رہا، بہرحال اللہ کرے کہ نہ ہو. اچھا، یہ کیا ہے، لسٹ آف پروڈکٹس. تو پروڈکٹ لسٹ از ایکول ٹو FRM. اچھا، 11 تک میں نے کیا ہے، تو 12 13 آپ نے کرنے ہیں، تو 14 میں اس کو نام دے دیتا ہوں، ٹھیک ہے. از ایکول ٹو نیو، اور FRM 14 ڈاٹ شو میں نے کر دیا. ابھی تک شہزادے لاگ ان ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے. یہ میں نے کر دیا، ٹھیک. اچھا، اب دوبارہ میں اس کو پلے کر دیتا ہوں. رن کیا میں نے، سید، عرفان، اور یہ لاگ ان. اچھا، اسکرین نظر آ رہی ہے آپ لوگوں کو کہ نہیں؟ یس سر، آ رہی ہے. چلے صحیح ہے. یہ میں نے ڈسپلے کر دیا، ٹھیک. نو کلک آن دا پروڈکٹ لسٹ. یہ کیا کہہ رہے ہیں کہ RMS ڈزنٹ ایگزسٹ. PRO یہ کہتا ہے کہ یہ ٹیبل موجود نہیں ہے.
اچھا بالکل، یہ ہم نے بنایا تھا، اگر آپ دیکھیں نا سی بی کے اندر ہم نے بنایا ہے، ٹھیک ہے نا. ادھر میں نے اس کو کہا ہے کہ آپ اس کو اے سے لوڈ کریں. تو دیکھیں یہ اے ہے نا، تو اس کو میں کیا کروں گا، RMS 2021 بی کروں گا میں، کیونکہ سی اے کی کلاس جو ہے کل نہیں ہو سکی ہے. شام کو اگر آپ کو یاد ہو، کل تو میں نے کہا تو اسٹوڈنٹ نے کہا کہ نہیں ہماری لیب کی کلاس ہے، تو اس وجہ سے یہ دیکھیں بی میں نے کر دیا. اب میں اس کو دوبارہ پلے کر دیتا ہوں. کر دیا میں نے سید اور عرفان، اور یہ لاگ ان، اور یہ پروڈکٹ لسٹ. میں کلک کرتا ہوں پروڈکٹ لسٹ، تو دیکھیں یہ یہاں پر دیکھیں نظر آ گیا ہے. بات کی نہ سمجھ آ رہی کہ نہیں؟ تو یہ ہم کیا کہتے ہیں اس کو، لسٹ ان اے ٹیبولر فارم. ہم نے اس کو کس فارم میں شو کیا؟ ٹیبولر فارم میں ہم نے اس ڈیٹا کو شو کیا. میرا خیال میں سمجھ آ گئی آپ لوگوں کو یا نہیں آئی؟ آئی ہے سر. جہاں تک کوڈنگ کا تعلق ہے تو تقریباً ساری کوڈنگ وہی ہے. یہ بس صرف یہ لائن میں نے اضافی ایڈ کر لی ہے، یہ والی لائن، اور یہ جو فنکشن ہے اس کو میں نے لکھ دیا ہے. باقی ساری کوڈنگ وہی ہے. ٹھیک. اچھا اس کی سیٹنگ میں تھوڑی سی دیکھ لیتا ہوں. یہاں پر اگر آپ اس کو کلک کرو گے تو یہ انیبل ایڈنگ ڈیلیٹنگ یہ جو ہے میں نے ختم کر دیا. ٹھیک ہے، یہ جو ہے تو اب اس کو میں دوبارہ پلے کر دیتا ہوں. سید عرفان اور یہ لسٹ آف پروڈکٹ، تو یہاں پر ایک اضافی کالم بلینک سا نظر آ رہا تھا، اب وہ غائب ہو گیا ہے. ٹھیک ہے نا. اچھا اب اس کے علاوہ مزید میں اس کے اندر کچھ پراپرٹیز کو دیکھ لوں. کر دیا آپ نے، اور اس کی پراپرٹیز میں آپ آئیں، آٹو سائز کالم موڈ، فل، آپ اس کو فل کر دیں. ٹھیک ہے نا. اور اس کو میں کہہ دیتا ہوں، یہ کر دیا میں نے سید عرفان، اور یہ اب آپ دیکھیں نا کہ جو یہاں پر نیچے جو لائن تھا اسکرال بار وہ بھی ختم ہو گیا ہے، اور جو سائز تھا اسی کے مطابق تمام فیلڈز کی لائن وہ سائز ایڈجسٹ ہو گئی. ٹھیک. تو پہلے کی اگر آپ دیکھتے ادھر ہمارے پاس ایک لائن تھی تو ہم اس کو ادھر ادھر ایسے کر رہے تھے. اب یہ دیکھیں پہلا پروڈکٹ کیا ہے، بسکٹس ہے، ٹکی پیکس ہے، کس کمپنی کے ہے، گالے کے ہے، یونٹ ویٹ 20 گرامز ہے، بار کوڈ میں نے لکھ دی شوکر بردرز جو ہے اس کو. اب آپ دیکھیں نا اس میں جو ایشو آ رہا ہے نا وہ یہ آ رہا ہے، اگر آپ اس کو دیکھیں کہ ہم نے اس کو، اچھا اب اس کا ایک اور طریقہ بھی ہے کہ میں اس کو مزید ذرا کھینچ لوں. ٹھیک ہے نا. کیا طریقہ ہے اس کا کہ یہ دیکھیں میں نے اس کو ایسے کر دیا نا، اور یہ میں نے تھوڑا مزید کھینچ لیا ایسے. تو مطلب ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کے پاس کتنا ڈیٹا ہے. تو یہ سید عرفان، اور یہ میں نے اس کو ایڈ کر دیا، یہ پروڈکٹ لسٹ. بات ہی سمجھ آ گئی کہ نہیں؟ تو وہ اس کے مطابق ایڈجسٹ کر لیتا ہے کہ جو جتنا ہے. ٹھیک ہے. اب اس کے اور بھی پراپرٹیز ہیں، آپ ادھر آئیں گے تو وہ تو میں نے فل اپ کر دیا. ٹھیک. پراپرٹیز میں آپ آئیں گے تو یہ آٹو کالم سائز فل میں نے لکھا ہے، تو اس کو میں کیا کر دیتا ہوں،
column header, all cells except headers, displays and इसको मैं नन कर देता हूँ, तो ये है कि वो फिर हर एक उसके मुताबिक सेट हो के आ जाएगा। ठीक, सैयद इरफान और ये अच्छा, अब इसमें आप सर्च का आप वो ऑप्शन भी रख सकते हैं। मसलन अगर आप ये कहते हैं कि सर अब गाला कंपनी के जो बिस्किट्स है वो मैं देखना चाहता हूँ, या शमा कारपोरेशन के मैं देखना चाहता हूँ, या फिर ये कि सिर्फ बिस्किट्स में देखना चाहता हूँ चाहे किसी भी कंपनी के हो, तो डिफरेंट तरह के सर्च ऑप्शंस भी आप इसमें रख सकते हो, ये ऑप्शन भी आप इसमें डाल सकते हो। फ़िलहाल मैंने इसको सिंपलिस्ट कर दिया। مثلا कभी कस्टमर आते हैं, अच्छा आपके पास किस किस कंपनी के बिस्किट्स हैं, तो आप बिस्किट के नाम से सर्च कर देते हो। कोई बंदा आ जाए कि यार आप मुझे ये बता दें कि टिक्की पैक्स आपके पास किस किस किस्म के हैं, तो किसी भी फील्ड के हिसाब से आपसे वो मांग सकते हैं या पूछ सकते हैं कि प्रोडक्ट या लिस्ट हमें शो कर दो, तो आप मुख्तलिफ़ तरीक़ों से इसको एडजस्ट कर सकते हो। बहरहाल मैंने इतना करना था, मैंने कर दिया है। ठीक है, कोडिंग सोर्स कोड भी मैं आपको सेंड कर देता हूँ, फॉर्म का स्ट्रक्चर भी मैं आपको सेंड कर देता हूँ। ठीक है, ग्रुप में बेशक जो है आप इसको ट्राई कर लें, और अच्छा होगा कि अब हम वाइंडिंग अप की तरफ जा रहे हैं। तो अगर नेक्स्ट वीक कोई क्लास हुई तो मैं इसमें मास्टर डिटेल फॉर्म है वो भी मैं आपको करा दूंगा, ना हुई तो फिर ये आपको ख़ुद मतलब फिर करना पड़ेगा। ठीक है, क्योंकि अब यूनिवर्सिटी की तरफ से कंफर्म नहीं है कि मतलब नेक्स्ट वीक क्लासेस हैं कि नहीं है। बहरहाल थैंक यू, आई एम डॉक्टर सैयद इरफानुल्लाह फ्रॉम अब्बासियन यूनिवर्सिटी पेशावर। तो ये फॉर्म जो है इसको भी मैं आपको सेंड कर देता हूँ ग्रुप में, ये मैं आपको सेंड कर देता हूँ। ठीक है, और कोडिंग जो है इससे रिलेवेंट वो भी मैं आपको सेंड कर देता हूँ, और रिकॉर्डिंग जो है चूँकि न्याज़बीन किस्म के लोग हो तो रिकॉर्डिंग भी मैं आपको सेंड कर देता हूँ। ठीक है, तो बस अगर आप नहीं कर सकते तो मैंने कर दिया है, इतना काम मैंने कर दिया, तो चलो ये भी मैंने कर दिया, लेकिन ज़ाहिर है सीखना तो आप लोगों ने है। ठीक है, तो कोशिश कर लें कि आप ख़ुद कर लें, और बात वही है, समझ नहीं आती तो रिकॉर्डिंग ओपन करें, बार बार देखें, बार बार देखें। ठीक है, प्रीवियस जो टास्क मैंने दी है उसको करते रहें। ठीक है, ये मैंने कॉपी करके पेस्ट कर दी, इसके मुताबिक इसको भी मैं सेंड कर देता हूँ। ठीक है, चलो मैं रिकॉर्डिंग को स्टॉप कर देता हूँ। ठीक है।